نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الاخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فاصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم درس نمبر 166 ہے اور سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 264 265 اور 266 ان آیات میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے متعلق بیان ہے چونکہ اللہ رب العزت کو ایمان والوں سے محبت ہے اس لیے وہ نہیں چاہتے کہ ان کی کوئی مالی اور بدنی عبادت ضائع ہو جائے مال اور وقت خرچ بھی ہو لیکن حاصل کچھ بھی نہ ہو وہ انداز بدل بدل کر بات سمجھاتے ہیں کہ دیکھو تمہارا کسی مستحق پر خرچ کرنا اس پر کوئی احسان نہیں یہ تو ایک فرض تھا جسے تم نے ادا کیا لہذا اس فرض کو احسان جتلا کر اور اذیت دے کر ضائع مت کرو جیسے وہ شخص اپنے صدقہ کو ضائع کرتا ہے جو صرف دکھاوے کے لیے صدقہ کرتا ہے اس کے پیش نظر اللہ کی رضا کا حصول اور آخرت کی کامیابی نہیں ہوتی بلکہ صرف دنیا کی جھوٹی عزت اور شہرت اس کے پیش نظر ہوتی ہے اس کی مثال اس کسان جیسی ہے جس نے اپنی فصل ایسی چٹان پر بوئی جس پر مٹی کی ہلکی سی تہ جمی ہوئی تھی تیز بارش برسی تو ساری مٹی بہ گئی اور نیچے سے صاف چٹان نکل آئی بیج بھی گیا محنت بھی ضائع ہوئی اور حاصل بھی کچھ نہ ہوا اسی طرح اس ریاکار کی سخاوت بھی ضائع ہو جاتی ہے جس نے اپنی ریاکاری پر اخلاص کا پردہ ڈال رکھا ہے احسان جتلانے والے اور اذیت پہنچانے والے کو ریاکار منافق کے ساتھ تشبیہ دی ہے کہ جیسے منافق ریاکار منافق کا عمل باطل ہو جاتا ہے کیونکہ اس کا ایمان ہی نہیں اور بغیر ایمان کے کسی کا قول عمل قبول نہیں ہوتا اسی طرح صدقہ کر کے احسان جتلانے والے اور اذیت پہنچانے والے کا عمل بھی ضائع ہو جاتا ہے کیونکہ یہاں پر اگرچہ ایمان تو موجود ہے لیکن صدقہ کی قبولیت کی شرائط موجود نہیں اس لیے شرائط کے موجود نہ ہونے کی وجہ سے اللہ رب العزت کے ہاں اس عمل کی کوئی قدر و قیمت نہیں ریاکار نہ صرف اجر و ثواب سے محروم ہوتا ہے بلکہ الٹا گناہگار بھی ہوتا ہے کیونکہ اس نے اللہ رب العزت کی رضا اور آخرت کے ذخیرے کے لیے خرچ نہیں کیا بلکہ شہرت اور نیک نامی کے لیے خرچ کیا اور ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ ریا اور دکھلاوے کے لیے خرچ کرنا اور صدقہ کر کے احسان جتلانا یہ کافروں کی صفات ہیں مومن کی یہ شان نہیں کہ ایسا کرے لہذا ایمان والوں کو ان باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے تو ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى اے اہل ایمان اپنے صدقات و خیرات کو احسان جتلا کر اور تکلیف پہنچا کر باطل نہ کرو ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى یہ پچھلی آیت میں بیان ہوا اب یہاں پر بھی اسی کا ذکر ہے یعنی دونوں مقامات پر احسان اور اذیت کو صدقہ کے باطل ہونے کا ذریعہ بتایا گیا
یہاں پر یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا مفہوم محض اللہ رب العزت کی رضا جوئی کے لیے خرچ کرنے کا نام ہے۔ صدقہ کے باتیں ہونے کی تیسری وجہ کے متعلق فرمایا کہ الذی ینفق مالہ رئاء الناس، جو شخص لوگوں کے دکھانے کے لیے مال خرچ کرتا ہے اس کا صدقہ بھی اس طرح باطل ہو جاتا ہے جس طرح احسان جتلا کر اور اذیت پہنچا کر صدقہ ضائع ہوتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ رب العزت ریاکار کو فرمائے گا، جاؤ تمہارے لیے میرے پاس کوئی اجر نہیں، تم ایسے صدقہ کا اجر ان سے لو جن کی خوشنودی کی خاطر صدقہ کیا تھا، کیونکہ میں شریکوں سے پاک ہوں، میرا کوئی ہمسر نہیں، اس لیے ریا کو شرک اصغر کہا گیا ہے۔ شرک کی بہت سی قسمیں ہیں جن میں ریا ہلکی قسم کا شرک شمار ہوتا ہے۔ فرمایا ایک تو ایسا شخص دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے، اور دوسرے ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر، اللہ تعالیٰ اور قیامت کے دن پر یقین بھی نہیں رکھتا۔ اگر اسے اللہ رب العزت کی وحدانیت، اس کی قدرت کاملہ اور موت کے بعد زندگی کا یقین ہوتا تو پھر دوسروں کو دکھاوے کے لیے نیکی کا کام نہ کرتا، صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے اپنا مال خرچ کرتا تھا۔ فرمایا وہ مثله کمثل صفوان علیہ تراب، ریاکار کی مثال اس چٹان کی سی ہے جس پر مٹی پڑی ہو اور بظاہر یہ نظر آئے کہ اگر اس مٹی پر بیج بو دیا جائے تو فصل اگ آئے گی، مگر حقیقت میں وہ مٹی نہیں ہوتی بلکہ سخت اور صاف چٹیل چٹان پر مٹی کی تہ جمی ہوتی ہے۔ فاصابہ وابل، جب اس پر زور کا می برسا، بارش ہوئی، تیز بارش ہوئی، فترکہ صلدا، تو مٹی بہ گئی اور صاف چٹان باقی رہ گئی۔ مقصد یہ ہے کہ جس طرح چٹان پر بوئے گئے بیج سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اسی طرح ریاکاری میں خرچ کیے گئے مال کا کچھ بدلہ نہیں ملے گا، اور جو بھی صدقہ احسان جتلانے، ایذا پہنچانے یا ریاکاری کے لیے دیا جائے گا وہ ضائع ہو جائے گا۔ فرمایا لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، یہ لوگ اس میں سے کسی چیز پر قادر نہیں ہوں گے جو کچھ انہوں نے کمایا ہے، یعنی جو صدقہ و خیرات کیا ہے، کیونکہ اس میں ریاکاری کا عنصر شامل ہے، لہذا ان کو اس کا کوئی اجر نہیں ملے گا۔ واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اللہ تعالیٰ کافروں کی رہنمائی نہیں کرتا۔ جو لوگ بظاہر نیکی کا کام کرتے ہیں، دھڑا دھڑ مال خرچ کر رہے ہیں، مگر نیت میں خرابی ہے، کوئی احسان جتلا رہا ہے، کوئی ایذا پہنچا رہا ہے، اور کوئی محض ذاتی شہرت کی خاطر خرچ کر رہا ہے، تو ایسے لوگ ہمیشہ غلط راستے پر بھٹکتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی راہ راست کی طرف رہنمائی نہیں فرمائیں گے، یہ ان کے لیے سزا کے طور پر ہے، ورنہ اگر ان میں ذرا بھی نیک نیت موجود ہوتی، اخلاص موجود ہوتا، تو اللہ رب العزت ان کی رہنمائی صراط مستقیم کی طرف فرما دے۔ مگر جب تک یہ لوگ اپنی بری حرکتوں سے باز نہیں آئیں گے، کفر، شرک اور فسق و فجور پر نادم ہو کر اس کو ترک نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ سے خود صراط مستقیم کی رہنمائی طلب نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نہیں نصیب فرمائے گا۔ ریاکاری کے طور پر مال خرچ کرنے کی تفصیل کے بعد اب تصویر کا دوسرا رخ پیش کیا جا رہا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور ان لوگوں کی مثال جو اللہ کی رضا کے لیے اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں، ظاہر ہے کہ رضا الہی کا حصول بہت بڑی نعمت ہے، جس سے اللہ رب العزت راضی ہو گیا، اسے سب کچھ مل گیا، اور جس کسی سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو گیا وہ ہر چیز سے محروم ہو گیا۔ تو فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے مال خرچ کرتے ہیں، وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، اور ان کا دوسرا مقصد اپنے نفسوں کو ثابت رکھنا ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے ساتھ ساتھ ان کا مقصود اصلاح نفس بھی ہوتا ہے، تاکہ دل انفاق فی سبیل اللہ اور نیکی کے دوسرے کاموں پر ثابت قدم رہے، اور ان کے دلوں سے بخل کا مادہ دور ہو کر ان کے اندر فیاضی کا مادہ پیدا ہو جائے۔ فرمایا ایسے لوگوں کی مثال کمثل جنت بربوہ، اس باغ جیسی ہے جو اونچی جگہ پر واقع ہو، فاصابہ وابل، جب اس باغ پر زوردار بارش ہو، فآتت اکلہا ضعفین، تو وہ دگنا پھل دے، فإن لم یصبہا وابل فطل، اور اگر تیز بارش نہ ہو تو اس کے لیے معمولی بارش جیسے اوس بھی کافی ہو۔
یہاں پر مفسرین حضرات فرماتے ہیں کہ تیز بارش سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص فیاضی کا خوب مظاہرہ کرتا ہے اور اللہ کے راستے میں کھل کر خرچ کرتا ہے تو اس مثال کے مطابق وہ کئی گنا زیادہ اجر و ثواب کا مستحق ہوتا ہے، جیسے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ تبوک کے موقع پر جب انتہائی تنگی کا زمانہ تھا، سخت گرمی کا موسم تھا اور سامان حرب و ضرب کی کمی تھی، جنگی آلات کی کمی تھی، سواریوں کی کمی تھی اور دور کا سفر درپیش تھا، صحرائی سفر تھا، تو اس موقع پر جب چندے کی اپیل کی گئی تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم دل کھول کر چندہ انہوں نے پیش کیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس موقع پر سینکڑوں اونٹ سامان سے لدے ہوئے وہ بھیجے اور ساتھ ہی دراہم و دینار کا ڈھیر لگا دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اور یہ بھی اعلان کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو لشکر اسلامی ہے اس کے آدھے لشکر کے اخراجات میرے کھاتے میں ڈال دیے جائیں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر، حدیث شریف میں آتا ہے کہ وہ دراہم و دینار یعنی وہ سکے جو آپ کے سامنے پڑے ہوئے تھے ایک ہاتھ سے اٹھاتے، دوسرے ہاتھ پہ ڈالتے، پھر اس ہاتھ سے دوسرے ہاتھ پہ ڈالتے اور فرماتے جاتے تھے، ما ضر عثمان ما عمل بعد حاضر یوم، آج کے بعد عثمان کو کوئی عمل نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اخلاص کے ساتھ مال دیا جائے تو تھوڑے مال کے اندر بھی بڑی برکت ہوتی ہے۔ ایک موقع پر جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے چندے کی اپیل فرمائی، غربت کا زمانہ تھا، تنگی کا زمانہ تھا، تو ایک صحابی کے پاس کچھ نہیں تھا، وہ ایک باغ میں تشریف لے گئے اور باغ والے سے پوچھا کوئی کام مل جائے گا، مزدوری مل جائے گی؟ اس نے کہا ہاں ہاں کام تو ہے، پانی کھیت کو پانی دینا ہوگا، کھیت کو سیراب کرنا ہے، کنویں سے ڈول پانی کے کھینچنے ہیں۔ جنہوں نے کنویں سے ڈول کھینچتے ہوئے دیکھے ہیں یا کبھی کھینچے ہیں تو وہ جانتے ہیں کہ کتنا مشکل کام ہوتا ہے۔ تو وہ صحابی ساری رات لگے رہے ڈول پانی کے کھینچ کھینچ کر سیراب کو، کھیتی کو سیراب کرتے رہے، اور اس کے بدلے میں انہیں کھجور ملتی رہی، یہاں تک کہ ساری رات محنت کرنے کے بعد کچھ کھجوریں حاصل ہوئیں۔ جب تھوڑی سی کھجور حاصل ہوئی تو وہ کچھ گھر لے آئے، گھر والوں کے حوالے کی، باقی لے کر مسجد نبوی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر پیش فرما دی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، ان کھجور کے دانوں کو سارے مال کے اوپر ڈال دو، ہو سکتا ہے کہ اس کی برکت سے سارا مال اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ یعنی اخلاص کے اندر اتنی برکت ہے، اور اگر اخلاص نہیں ہے، اس میں ریاکاری ہے یا کوئی اور مقصد شامل ہو گیا، تو پھر وہی مال بجائے فائدے کے نقصان کا باعث بن سکتا ہے، بجائے اجر و ثواب کے، اجر و ثواب کے ملنے کے گناہ کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے۔ تو یہاں پر مثال کے ذریعے سمجھایا گیا کہ نیت بمنزلہ زمین کے ہے، اگر زمین زرخیز ہے یعنی نیت درست ہے تو تھوڑا مال خرچ کرنا بھی اس کے لیے مفید ہوگا۔ جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آتا ہے، اخلص فی دینک یکفیک قلیل من العمل، اپنے دین میں اخلاص پیدا کر لو تو تھوڑا عمل بھی کفایت کرے گا۔ لہذا نیکی کے ہر کام میں اللہ رب العزت کی رضا ہمیشہ پیش نظر ہونی چاہیے، قبولیت کا یہی معیار ہے۔ فرمایا، واللہ بما تعملون بصیر، اور تم جو کچھ بھی کرتے ہو اللہ رب العزت اس کو خوب دیکھ رہے ہیں، تمہارے کسی عمل سے غافل نہیں، تمہارے دلوں کے حالات اور نیت سے واقف ہیں اور تمہارے اخلاص کے درجے کو جانتے ہیں، اس سے کوئی چیز اوجھل نہیں، لہذا ہر کام کرتے وقت اپنی نیت کو درست کر لیا کرو۔ کسی متوقع نعمت کے ضائع ہو جانے پر کس قدر پریشانی ہوتی ہے، اس کی وضاحت چٹان والی مثال میں موجود ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے اس قسم کی ایک اور مثال بیان فرمائی ہے، جس میں یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمت پر ہی انسان کا انحصار ہو اور وہ ضائع ہو جائے تو اس انسان کو کس قدر دکھ ہوتا ہے اور اس کی امیدوں پر کس طرح پانی پھر جاتا ہے۔ اسی طرح جب کوئی شخص نیکی کا کام کرنے کے باوجود بعض وجوہ کی بنا
پر اس کے اجر و ثواب سے محروم ہو جاتا ہے تو اس کے لیے کتنا اذیت ناک ہوتا ہے۔ ارشاد ہوا، ایود احدکم ان تکون له جنۃ من نخیل واعناب تجری من تحتها الانہار، کیا تم میں سے کوئی شخص یہ بات پسند کرتا ہے کہ اس کے پاس کھجوروں اور انگوروں کا باغ ہو جس کے سامنے نہریں بہتی ہوں، لہو فیہا من کل الثمرات، اس باغ میں ہر قسم کے پھل موجود ہوں، واصابہ الکبر، اور باغ کا مالک بڑھاپے کی عمر میں ہو، ولہو ذریۃ ضعفاء، اور اس کی اولاد کمزور ہو یعنی ان کے لیے کوئی اور ذریعہ معاش بھی نہ ہو، تو ایسی صورت میں فاصابہا اعصار فیہ نار فاحترقت، باغ کسی بگولے کی لپیٹ میں آ جائے جس کے اندر آگ ہو جو باغ کو جلا کر خاک کر ڈالے، تو ذرا اندازہ کیجئے ایسی صورت میں اس باغ کے مالک کی کیا حالت ہوگی، اس کا ایک ہی ذریعہ معاش تھا، یہ باغ ہی اس کی کل پونجی تھی جس پر اس کا اور اس کی اولاد کا انحصار تھا، جب وہ ہی جل کر خاکستر ہو گیا تو وہ کس طرح ہر چیز سے محروم ہو گیا۔ تو فرمایا کہ احسان جتلانے والے، ایذا پہنچانے والے، ریاکاری کرنے کے لیے خرچ کرنے والے کی حالت بھی قیامت کے دن ایسی ہوگی جس طرح وہ باغ اپنے مالک کا بڑھاپے کا سہارا تھا، اسی طرح یہ شخص اپنے خرچ کردہ مال کے اجر و ثواب کی امید لگائے بیٹھا تھا، مگر جب قیامت کا دن ہوگا تو ایسا شخص اسی طرح ثواب سے محروم ہو جائے گا جس طرح باغ کا مالک باغ کے جل جانے کے بعد اس کے ثمرات سے محروم ہو گیا۔ قیامت کے دن ایسا شخص ایک محتاج اور بالکل کلاش کے طور پر پریشان پھرے گا، مگر اس کو فائدہ پہنچانے والی کوئی چیز اس کے پاس نہ ہوگی۔ فرمایا کذالک یبین اللہ لکم الآیات، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے احکام یا نشانیاں تمہارے پاس کھول کھول کر بیان کرتے ہیں، لعلکم تتفکرون، تاکہ تم غور و فکر کر سکو، اچھی اور بری چیز میں امتیاز کر سکو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ صحابہ کرام سے دریافت کیا کہ آپ کی رائے میں یہ آیت ایود احدکم کس کے بارے میں نازل ہوئی تھی؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ کچھ دیر کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے، جو بہت کم عمر تھے، عرض کیا کہ اس آیت کے بارے میں میں کچھ جانتا ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ بیان کرو اور اپنے آپ کو حقیر مت سمجھو، یعنی کہ وہ چھوٹی عمر کے تھے۔ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ اس آیت میں عمل کی مثال دی گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا کہ کس عمل کی مثال دی گئی؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے عرض کیا، ایک ایسے مالدار آدمی کے عمل کی جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس پر شیطان کو مسلط کر دیتا ہے تو وہ گناہ کے کام کرنے لگ جاتا ہے اور اپنے نیک اعمال کو برباد کر دیتا ہے۔ مطلب یہ کہ پہلے تو اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، نیک اور اچھے اعمال کیے، لیکن شیطان کے نرغہ میں آنے کے بعد گناہ کے جو کام اس نے کیے اس کی وجہ سے اس کی گزشتہ نیکیاں بھی برباد ہو گئیں۔ اللہ رب العزت ہمیں برے انجام سے بچائے، اللہ رب العزت ہمیں شیطان کے نرغے میں آنے سے بچائے، صراط مستقیم پر چلائے اور ہمیشہ صراط مستقیم پر ثابت قدمی نصیب فرمائے، اور اپنی مدد اور نصرت ہمیشہ ہمارے شامل حال فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ۔